السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں میرا چینل ویلیج کو، سب چینل کو سپورٹ کریں، سبسکرائب کریں۔ یہ صورتحال ضلع راجن کوٹ کی ہے، آدھے سے زیادہ ضلع راجن کوٹ ڈوب چکا ہے۔ غریب آپ دیکھ رہے ہیں کیمپ لگا کے روڈ پر زندگی بسر کر رہے ہیں، مال مویشی بھی روڈ پر باندھا ہوا ہے۔ ان کی جتنا ہو سکے ان کی امداد کرائیں، ان کا راشن پہنچائیں، کھانے پینے کے لیے ان کے پاس کوئی چیز نہیں ہے۔ جتنا بھی ہو سکے ان غریبوں کے بارے میں سوچیں اور ان کی امداد کریں۔ یہ ضلع راجن پور کا ایریا ہے جہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں لوگ سڑکوں پر، روڈ پر زندگی بسر کر رہے ہیں، یہ کافی برے حالات میں ہیں۔ ان کی مدد کریں، پاکستان کی مدد کریں، جنوبی پنجاب کی مدد کریں اور لوگوں کی زندگیاں بچائیں۔ لوگوں کی زندگیاں بہت اہم ہیں۔